السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتی ہوں کہ آپ سب بچے خیر و عافیت سے ہوں گے۔ بچوں، آپ کا جو سبق ہے الف لام میم پارے میں چل رہا ہے، تو آج الف لام میم پارے کا آخری صفحہ ہے۔ آج انشاءاللہ آپ کا پارا مکمل ہو جائے گا، اور آپ کا جو آج کا سبق ہے وہ ہے آیت نمبر 135 سے۔ تو آپ بچے لاسٹ کا صفحہ نکالیں، تو ہم سبق شروع کرتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين، قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون، فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون، قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون، أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى، قل أأنتم أعلم أم الله، ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله، وما الله بغافل عما تعملون، تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون، صدق الله العظيم۔ آج کا یہ سبق تھا۔ آج آپ کا پہلا پارا مکمل ہو چکا ہے الف لام میم پارا، تو آپ کے دو پارے مکمل ہوگی، ٹھیک ہے؟ ایک 30 پارا اور ایک الف لام میم پارا، ٹھیک ہے؟ اب آپ بچوں نے اچھے سے یاد کرنا ہے، پیچھے سے بھی رپیٹ کرتے رہنا ہے، تاکہ آپ کو پیچھے کا بھی سبق یاد رہے اور آگے کا بھی ہم سبق لے کے چلتے رہیں، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔